हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग? मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ। और आज की रीडिंग जनाब, मैं चेक करूँगी कि हु इज़ सेंडिंग यू नेगेटिव वाइब्स और नेगेटिव एनर्जी। ठीक है, अगर आप रेस्टलेस फील कर रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा बर्डन फील हो रहा है, या समहाउ ऐसे कोई भी सिम्टम्स नहीं हैं, बट इवन देन आपको जानने की ये ज़रूरत है कि कौन है जो आपको नेगेटिवली एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहा है, आपकी पॉजिटिविटी को किल कर रहा है, और आप बहुत सारे अपने बनते बनते काम बिगड़ते हुए देख रहे हैं। तो इट्स गोइंग टू हेल्प यू। ठीक है, एंड रिगार्डलेस आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन चल रही हो, ये रीडिंग सबके लिए ओपन है, टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव है। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरे, समझ जाइएगा आपके लिए उस वक्त का मैसेज है। मैसेज आपने वही लेना है जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब आपने अपने ऊपर इम्पोज नहीं करने, और इनकी बेसिस पर आपने कोई भी फाइनल डिसीजन नहीं बनाना। आप अपनी प्राइवेट रीडिंग करवाएं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है, साथ ही में सेकंड चैनल का लिंक भी मौजूद है, और दोनों ही चैनल्स पर रीडिंग लेने के लिए मेरा कॉन्टैक्ट नंबर एक ही है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले देखते हैं कि कौन आपको नेगेटिव एनर्जी सेंड कर रहा है, कौन नेगेटिव एनर्जी भेज रहा है, किसकी नेगेटिव वाइब्स आपके माइंड पर, आपकी एनर्जी पर इम्पैक्ट कर रही हैं। हु इज़ सेंडिंग यू नेगेटिव एनर्जी? हु इज़ सेंडिंग यू द नेगेटिव एनर्जी? नंबर 37, थर्ड चक्रा, आर्कएंजल खेम्यूल। Who is sending you negative vibes or energy? The garden and the gate, number 30. कॉर्नकोपिया। नेगेटिव एनर्जी से ज़्यादा वही वाली बात होती है, मैं हमेशा से कहती हूँ कि टैरो कार्ड्स की और टैरो रीडिंग की ब्यूटी होती है कि आप अपने माइंड में जो भी क्वेश्चन या जो भी चीज़ प्लॉट करें, लेकिन कार्ड्स आपको डिफरेंट सिनेरियो की तरफ ले जाते हैं, क्योंकि वो झूठ नहीं बोलते, वो वही बता रहे होते हैं जो एक्चुअली उस सिचुएशन से एक्सट्रैक्टेड होता है। यहाँ मैं नेगेटिव एनर्जी से ज़्यादा ये देख सकती हूँ कि कौन आपकी ब्लेस्ड लाइफ से, आपकी अबंडेंट लाइफ से कंपटीशन में है। जेलसी में नहीं है, कंपटीशन में है। वो इस वजह से भी क्योंकि ये पर्सन अपने तय देखा जाए, अपने तरीके से देखा जाए, अपनी तरफ से इसको देखा जाए, तो इस इंसान के पास हर वो चीज़ है जो आपके पास है, लेकिन नेगेटिव वाइब भेजने का पर्पज़ या नेगेटिविटी इसकी तरफ से रिसीव करने का पर्पज़ एक कंपटीशन नज़र आ रहा है, क्योंकि ये इंसान सेल्फ ड्रिवन है, मोटिवेटेड है, पैशनेट है। इसको हर चीज़ करने के लिए हर वक्त ये पता होता है कि व्हाट शुड बी माय नेक्स्ट स्टेप, व्हाट शुड बी माय नेक्स्ट स्टेप। ये इसको बिल्कुल क्लैरिटी के साथ पता होता है। ऑन दी अदर पार्ट मैं देखूँ, बहुत ही जिसे कहते हैं एनर्जी बॉम्ब, न्यू आइडियाज़। और कुछ दिनों पहले इस इंसान ने आपको अगर नोटिस किया है तो ये भी कहना गलत नहीं होगा कि ये इंसान आपके टूवर्ड्स लाइकिंग फील कर रहा है या अट्रैक्शन फील कर रहा है, लेकिन इसके माइंड में आप इसके लिए एक ओपोनेंट, एक कॉम्पिटिटर हैं, तो इसको वो चीज़ इरिटेट कर रही है। यानी कि देयर इज़ नो डाउट कि ये इंसान ये यहाँ तक भी सोच रहा हो कि इसके इमेजिनेटिव वर्ल्ड में आप इसके साथ एक ऑपोजिट जेंडर के तौर पे किसी और जोन में हैं, यानी कि लवर पार्टनर के जोन में, रोमांटिक पार्टनर के जोन में, ऐसी, क्योंकि इसका जो पैशन नज़र आ रहा है वो जस्ट रूट चाकरा के ऊपर है, एंड दैट इज़ अबाउट रोमांस, लस्ट, अट्रैक्शन, फिज़िकल अट्रैक्शन एंड ऑल दीज थिंग्स। बट ज़ाहिर सी बात है, अगर ये कहीं ओपनली इस बात को कह दे तो मसला हो सकता है। ज़ाहिर बात है, लोग इसके ऊपर चीखने लगेंगे, आप इस पर डांटना शुरू कर देंगे। तो इसको उसने चेंज कर लिया है कि मैं हर वो चीज़ जो इसकी लाइफ में मुझे पता चले हो रही है वो मुझे भी करना ज़रूरी, बिकॉज दैट इज़ द डोर वे टू सक्सेस और अबंडेंस।
دوسرے اینڈ پر اگر میں دیکھوں تو ناشکری تو بہت بڑا لفظ ہوگا، لیکن پتہ نہیں آپ کی شخصیت کے کچھ ایڈیشنل اوراز ہیں. اس کو ہر چیز میں یہ پتہ ہے کہ بھائی ڈریسنگ سینس کیا ہوتا ہے، بات کرنے کا انداز کیا ہوتا ہے، لوگوں کی توجہ کیسے ملتی ہے، لوگ کیسے توجہ میں رکھتے ہیں، لوگ پروٹوکول دیتے کیسے، سب کچھ ہوتا ہوگا. بٹ دا مومنٹ اس کا آمنا سامنا یہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کی مدھم پڑ جاتی ہے اس کی ایگزسٹنس. جو کچھ چیزیں آپ کی شخصیت میں کمپلیمنٹ کرتی ہیں وہ یہ کہ آپ کو لوگ اس معاملے میں ضرور جانتے ہیں کہ آپ نے ہمیشہ کسی ایسی صورت حال میں انٹروین کیا ہے لوگوں کی زندگیوں میں جب صلح کا کریڈٹ آپ کو جاتا ہو. کانفلکٹ ریزولوشن یا پیس میکر جن کو کہتے ہیں. اچھا، پیس میکر زیادہ تر ان لوگوں کی کیٹیگری میں ہوتا ہے کہ جناب جو موٹیویشن بھی دیتے ہیں. تو ہوتا یہ ہوگا کہ اس انسان کو بہت یہ فیل ہوتا ہوگا کہ یار میرے پاس بھی سارے ہی وہ وسائل ہیں، میرے پاس بھی ساری ہی وہ ریسورسز ہیں، پتہ نہیں کیوں بینیفٹ اس کو چلا جاتا ہے. دیٹ کریٹس اے کمپٹیشن کہ میں پھر ہر وہ چیز کروں کہ اس کی برابری پر میرا آنا جانا ہو. ٹھیک ہے نا. اینڈ دین کارنوکوپیا. آپ اتنا زیادہ شو کیسنگ کرنے والے لوگ نہیں لگ رہے، فلیکسنگ کرنے والے لوگ نہیں لگ رہے کہ جیسے دکھاوا کیا جائے، شو آف کیا جائے، بڑا میرے پاس پیسہ ہے، پیسہ پھینک تماشا دیکھ. بہت ہی وائٹ کالر اور بہت ہی لمیٹڈ. بٹ یس، ایکسٹرا بلیسنگز ان ٹرمز آف کہ جیسے خدا تعالیٰ اپنی نظر نہیں کر لیتا ہے کچھ لوگوں کے اوپر کہ بہت امیر لوگ ہوتے ہیں لیکن ان سے اللہ تعالیٰ دینے کی صلاحیت کھینچ لیتا ہے. ایسا فیل ہو رہا ہے ود دا کارنوکوپیا. یو نو اٹس آل اباؤٹ فروٹس، ریوارڈز، ریکگنیشن اینڈ پلیزنگ انوائرمنٹ، لوگوں کی تعریف، پذیرائی، ریکگنیشن، یہ سب چیزیں ملنا. دیٹس اے پارٹ. تو کون آپ کو نیگیٹو وائب بھیج رہا ہے کا تو بالکل ہی معنی ہی بدل گیا یہاں پر. ان تمام چیزوں میں کمپٹیشن میں رہنے کے ساتھ ساتھ مجھے لگ رہا ہے کسی کے اندر کمپلیکس بھی آ رہا ہے، احساس کمتری. کہ جب آپ کوئی بھی ایسی ایکسرسائز یا کوئی بھی ایسی چیز کرتے ہوں گے اپنی زندگی کی جو اس کی نظر سے بھی گزرتی ہوگی تو اس کو پھر اپنی پاسبل ریسورسز سے پتہ چلتا ہوگا کہ یہ میں نے کیوں نہیں کیا، میرے ذہن میں یہ آئیڈیا کیوں نہیں آیا، یو نو یہ والی چیزیں. بٹ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ پرسن آپ کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں. بات ہو رہی ہے نگیٹو انرجی بھیجنے کی اور یہاں اس انسان کی بہت طریقے سے جسے کہنا چاہیے نا ایک لائکنگ نظر آ رہی ہے مجھے. صحیح ہے. چلیے، ہو از سینڈنگ یو نیگیٹو وائبس اور نیگیٹو انرجی؟ لیٹس ایکسپلور مور. Who is sending you negative vibes or negative energy? Who is sending you negative vibes or negative energy? Destiny number 10. Number 5, financial and material changes. Heart chakra. Rejoice and celebration. Number 3, conflict and defeat. Who is sending you negative vibes? Well, this person is struggling with the multiple shades of شخصیت. اپنی ہی زندگی کے ملٹیپل شیڈز
सब वो जैसे मैंने पहले कहा ना कि सब कुछ मौजूद है, सारी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन उसकी रिसोर्सेज को यूज़ करने का वो नहीं है, तरीका नहीं है। लाइफ पर्पस की कमी है। आपके सामने आपकी ज़िंदगी का गोल बिल्कुल क्लियर होगा। फाइनेंशियल एंड मटेरियल चेंजेस, ये इंसान अपनी पोजीशन को मल्टीप्लाई करना चाहता है। जो इसके पास वसाइल हैं, जो इसके पास पैसा है, जो इसके पास सेविंग्स हैं, ये हर वो टेक्टिक अपनाने की कोशिश करता है जिससे जो कुछ आपकी लाइफ में हो रहा है, आपने कोई ख़ास पत्थर पहना हुआ है तो उसको लगता होगा कि इसके पास ये पत्थर है ना, तो इस वजह से शायद इसकी लक चेंज हुई हुई है, मैं भी वो कर लूँ। इसने इन लोगों के साथ इंटरेक्ट किया है ना, तो मैं भी इंटरेक्ट कर लूँ। इसने ये वाली चीज़ें ऑप्ट की थी तो मैं भी वो कर लूँ, इस तरह की चीज़ें। एंड इन दी एंड फाइनली जिसे अगर मैं कहूँ तो ये अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को ना मज़ीद रिफ़ाइन और फिनेस में लाने का इसका बहुत बड़ा पर्पज़ नज़र आ रहा है। प्रॉब्लम ये है कि इसको आपसे लगाव बहुत है, जैसे मैंने पहले कहा, इसको लगाव बे इंतहा है। आप ग्रीन का रिफ्लेक्शन देख रहे होंगे जिसमें ये कतई नहीं कह सकते कि ये नेगेटिव वाइब और नेगेटिव एनर्जी का भेजने का जो मेन मोटिव है वो नफ़रत होगा। नो, इट्स नॉट नफ़रत। इट इज़ बेसिकली कि ये इंसान अच्छी तरीके से जानता है कि अगर ये आपसे अपने टर्म्स बहुत हेल्दी और अच्छे ग्राउंड्स पे रखे तो ये बहुत सारी बातें आपके साथ कह सकता है, आप इसकी बातों को समझ भी सकते हैं, लेकिन वो एक अना पे आ जाती है ना बात। आपका ये फ्रेंड हो सकता है, कोई फ्रेंड रहा हो या कोई बहुत ही अजीज़ क्लोज़ बडी रहा हो, कोई ऐसा मामला, कोई ऐसी चीज़ जिसमें ये साफ लगे कि इसने आपके साथ एक अच्छा टाइम गुजारा है। अब एक प्रॉब्लम ये है कि किसी एक मकसद की वजह से, मकसद तो बड़ी चीज़ होगी, किसी एक अटेम्प्ट की वजह से इसके और आपके दरमियान चीज़ें जो है ना वो नॉर्मलाइज नहीं है, और ये आपको बहुत तरीके से अपनी लाइफ को कैरी करते हुए देखता है कि यार मेरे साथ इसके टर्म्स इतने स्मूथ नहीं हैं, उसके बावजूद एक हेजिटेशन इसके बिहेवियर में नज़र नहीं आती। तज़ाद हुआ हम दोनों के दरमियान। किसी को आपने भी रिसेंटली बावर कराया है कि चाहे 7 से 8 साल पुरानी बात ही क्यों ना हो, लेकिन किसी एक पॉइंट पर अगर आप और मैं डिफरेंट हैं तो वो डिफरेंट हैं। ये चीज़ आपने बहुत ग्रेसफुली सामने वाले को, यानी इस इंसान को बावर कराई होगी। या इसके अलावा जिसमें इस इंसान के दिल में और इसके जहन में ना एक खलिश है कि ये नहीं होना चाहिए था, मेरे और इसके दरमियान ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी, तो अननेसेसरीली मुझे इसका वजूद अपने आप के लिए एक कंपटीशन लगता है। तो एक अच्छा टाइम गुज़रा, हल्ला गुल्ला हुआ, फ़न हुआ, तमाम चीज़ें हुई, आप लोगों ने बहुत अच्छा टाइम भी गुजारा है, बट अब वो चीज़ उस तरह से नहीं है। जबकि आपकी लाइफ की एक्टिविटीज़ पर ये जब कभी भी इंसान नज़र डालता है या इसको जब कभी भी पता चलता है तो उसको लगता है कि ये तो बिल्कुल वैसा ही इसका रूटीन है, इसके तो सारे वही लोग अब तक वैसे के वैसे ही हैं, और इसने कोई तब्दीली नहीं आई, इसका आज भी मिजाज वैसा ही है, इसकी आज भी नीयत ऐसी है, इसका आज भी खुलूस ऐसा ही है, इसके आज भी लोग इतने ही गर्विदा हैं, ये अभी भी अबंडेंट है, ये अभी भी वेल नोन है, रिकग्नाइज्ड है। फाइनेंशियल अप्स एंड डाउन्स आते भी हैं, लेकिन इसने कभी किसी से मदद नहीं मांगी, इसने आज तक वही भरम कायम रखा हुआ है। तो ये चीज़ें जो है ना इंसान को थोड़ा सा वो करती हैं कि वक्त के साथ बहुत लोग बदलते हैं, लोगों की फ़ितरत मॉडिफाई होती है, लोग अपने तजुर्बों से बहुत कुछ अपने उसूल स्टैब्लिश करते हैं, लेकिन आप कुछ लोगों के साथ डील करने में आज भी फितरतन वैसे ही हैं। तो वो जो इसके साथ आपका मामला हुआ ना, उस चीज़ की वजह से इसको बहुत नेगेटिविटी फ़ील होती है कि मैं फील्ड से आउट हूँ। तो वो चीज़ इसके लिए एक कंपटीशन में बदल जाती है कि मैं वहाँ पर उस सूरत हाल को, उस चीज़ को, उस मामले को मैं कैसे सेटल करूँ। ठीक है, तो कौन आपको नेगेटिव वाइब या नेगेटिव एनर्जी भेज रहा है? मुझे बहुत शिद्दत से लग रहा है कि ये पर्सन आपका आपकी लाइफ का एक क्लोज़ पर्सन बनना चाहता है, बट कर दिया होगा आपने, एक लकीर खींच दी होगी आपने कि ना मैं आपके लिए बदगुमान हूँ, ना मैं आपके लिए बद्दुआ करना मेरा वो है, लेकिन मेरे और आपके रास्ते अलग, ये वाली चीज़। कौन आपको नेगेटिव वाइब भेज रहा है? प्लीज़ गाइड मी। हु इज़ सेंडिंग यू
نیگیٹو انرجی اور نیگیٹو وائبس. 5 آف کپس آپ کی ریڈنگ میں 5 بہت آیا ہے. 5 5 5 10 5 آف کپس. دیکھیں یہ پرسن کافی ورلڈ کارڈ بھی 2 دفعہ آیا ہے. نمبر 10 نمبر 11 سوری اینڈ 3 آف سورڈز. دس پرسن از ویری بیڈلی ہرٹ اینڈ یہ آپ سے دور ہے ایک دوسرے ملک, شہر, کنٹری, سٹی, ٹاؤن, اور آپ نے ایک گلوبل لیول پر جس کے کہنا چاہیے نا, زونل, ریجنل ایک ڈسٹنس لے آئے ہیں آپ. کون آپ کو نیگیٹو وائب بھیج رہا ہے؟ یس, جس چیز پر آپ اس پرسن سے ہرٹ ہیں آپ نے اس میں حد طے کر لی ہے کہ اب اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی. یہ خود بھی انسان بہت ہی زیادہ سٹبن ہے. یس, کوئین آف پینٹیکلز. کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ یہ کہہ کر اگلے کی پرسنالٹی یا اس کے امیج کو خراب کرتے ہیں کہ یہ تو لالچی ہے. آپ نے شاید اس انسان سے اپنا ڈسٹنس مینٹین کر کے یہ ثابت کر دیا کہ یہ خوش فہمی اپنے پاس رکھو, اور ہر چیز پیسے سے تولی نہیں جا سکتی, جس میں اس انسان کی انا کو لگ گئی یہ بات. اینڈ یو ہیو پروون یور سیلف ود دس کوئین آف پینٹیکلز. یہ انسان آپ کو انتہا لیول کا مغرور, گھمنڈی اور ایروگنٹ سمجھتا ہے کہ جیسے آپ کو اپنی صلاحیتوں پر اور آپ کو اپنی لیونگ پر بہت غرور ہے. آپ کو اپنی لیونگ پر فخر ہوتا ہوگا کیونکہ آپ کا ایک سٹرگل اور سروائیول فیز میں آپ نے سب کچھ گین کیا ہے. تو اتنا تو حق انسان کا بنتا ہے. اس انسان کو اپنی ایگو کو تسلی دینے کے لیے آپ کو یہ لیبل دے دینا, یہ اس کی تسلی اور سکون ہے. یہ پرسن اس وقت ایٹ دا مومنٹ آپ کو اتنا ڈیسپریٹلی ارج کر رہا ہے لیکن کہہ نہیں سکتا اور بول نہیں سکتا. یہ پرسن اس وقت بہت پریشان ہے. اگر یہ میں کہوں کہ یہ کوئی الکوہولک ایڈکشن میں نہیں ہوگا تو غلط نہیں ہے. ہو سکتا ہے یا تو یہ ڈرگز لے رہا ہو یا پھر یہ کوئی خاص ایسی ایڈکشن میں مبتلا ہو. لٹرلی یہ بارز وغیرہ جاتے ہوں گے اگر یہ بہت انٹرنیشنل کسی کنٹری میں ہیں جہاں الکوہول کی ریسٹرکشن نہیں ہے تو یہ لٹرلی وہاں جاتے ہوں گے. نیگیٹو انرجی بھیجنے کی ایک ریزن یہ نظر آ رہی ہے کہ اس نے آپ کو تب ہرٹ کیا جب آپ واقعی اس کی زندگی میں اس کے سپورٹ کے لیے موجود تھے, لیکن ایک اس کی اپنی زندگی کا وہ ڈومین جس وقت یہ سپورٹ اور محبت اور توجہ ڈیمانڈ ہی کسی اور سے کر رہا تھا اور اس نے آپ کو کنسیڈر نہیں کیا. بٹ دس پرسن ریگریٹس اٹ سو بیڈلی کہ اس کو لگتا ہے کہ میرا تو منہ نہیں بنتا اگر میں نے اس کو اپروچ کر کے کہا کہ بھائی مجھے تمہارے ساتھ اپنے معاملات کو سیٹل کرنا ہے, تو پھر ذرا بات ایگو پر آ جائے گی اور لگے گا جیسے میں نے اپنی میں نے ٹیکن فار گرانٹیڈ والا معاملہ مجھے نہیں شو کرنا. مینٹیننگ دی ڈسٹنس اینڈ ہیلدی باؤنڈری, اس نے اس بات پر سٹیمپ لگا دی کہ آپ نے یہ اٹیمپٹ, یہ سٹیپ لیا ہی تب جب آپ ہرٹ ہوئے. آپ کے ہرٹ ہونے کو اس پرسن نے نوٹس کیا اور اس نے اس وقت غصے میں جیسے بھی کہا کہ بھاڑ میں جائے. اینڈ یو ہیو کیپٹ دس اورا انٹیکٹ. آپ نے برقرار رکھا ہے اس کو. کنسسٹنسی آپ کے بیہیویئر میں نظر آتی ہے. آپ کوئی ابیوزو نہیں ہوتے, آپ کوئی بلو دا بیلٹ بات نہیں کرتے, آپ کوئی سب سٹینڈرڈ بات نہیں کرتے, لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ اس طرح سے بھی نہیں ہوتے جس طریقے سے اس انسان نے آپ کو شروع کے دنوں میں ٹریٹ کیا ہو. اپنی ایگو کے پیچھے یہ انسان اس رعب کو, اس ڈر کو چھپا لیتا ہے کہ یہ آپ سے خوفزدہ ہے, بٹ ایک گلٹ اس انسان کے اوپر ہے کہ اس نے آپ کو ہرٹ کیا ہے. تو یہ بھی اچھا ہے کہ ہرٹ بھی خود کیا اور اس کے باوجود نیگیٹو. کچھ لوگ ہوتے ہیں کیونکہ ان کے شاید واقعی حقیقتاً اگر میں کہوں تو نیتاً وہ آپ کو تکلیف نہیں دینا چاہ رہے ہوتے,
لیکن جب انسان کی زندگی میں کوئی ہر وقت اویلیبل ہوتا ہے نا، اس کو اس کی قدر تبھی محسوس ہوتی ہے جب یا تو وہ مر جاتا ہے یا وہ اس کی زندگی سے چلا جاتا ہے، اور پھر ایسے پرخلوص لوگوں کو اپنی زندگی میں واپس بلانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو یہ جو انسان اس وقت آپ کو نگیٹو وائب یا نگیٹو انرجی بھیج رہا ہے نا، یہ اس کا مسئلہ یہ ہے، کیونکہ اس کے اور آپ کے سرکل کے لوگ ایک ہیں، تو وہ جو ڈیلنگ آپ کو دوسرے لوگوں سے کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے، اس کو لگ رہا ہے کہ کبھی یہی توجہ، کبھی یہی ڈیلنگ میرے نصیب میں ہوتی تھی، یہ کارنوکوپیا، لیکن اب میرے کسی بیہیویئر کی وجہ سے وہ کہیں اور ہے۔ دس از دا تھنگ وچ اپسیٹس دس پرسن، اینڈ ہی تھنکس دیٹ یو آر اے کمپٹیشن، اور اس کا یہ معاملہ ہے۔ میں پھر کہوں گی ود دس ایمپرر اینڈ کوئین آف پینٹیکلز، آپ دونوں اپنی زندگی میں ایک بہت اچھی پوزیشن پر ہیں۔ اچھی پوزیشن کو دیکھیں، کبھی بھی سی ای او یا پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر والی چیز پر مت سمجھا کریں۔ اچھی پوزیشن وہ جو کمپیریٹیولی سوسائٹی میں آپ کو ایک اپلفٹ گریڈ دے، یہ بھی ایک اچھی پوزیشن ہوتی ہے۔ آپ کو لوگ اپنی مشکل کے وقت میں یاد رکھیں، یہ آپ کی اچھی پوزیشن ہے۔ لوگوں کو کوئی نیٹ ورکنگ میں ایشو ہو، وہ آپ سے کانٹیکٹ کریں، کسی کا ریفرنس دے دو، یہ اچھی پوزیشن ہے۔ خاندان کی تقریبات میں لوگ آپ کو عزت دے کر بلا رہے ہیں، یہ اچھی پوزیشن ہے۔ فرینڈز آپ کے مشورے کو ویلیو کرتے ہیں، یہ اچھی پوزیشن ہے۔ انسان اپنے مسئلے کے لیے آپ کو اپروچ کر سکتا ہے، اوپننس ہے، یہ اچھی پوزیشن ہے۔ لیکن وہی والی بات ہے کہ لوگ اس بات کی قدر نہیں کرتے، ٹھیک ہے؟ تو ہیو دس تھنگ، کسی بھی پوائنٹ آف ٹائم پہ آپ کو لگے کہ پھر میں اس کو مزید کیسے ڈیل کروں، میں کیا کروں، میں کس طریقے سے اس سے پروسیس کروں، اگر آپ کو اس کی پرسن کی انرجی ڈسٹرب کرتی ہے، یا یہ آپ کو پرسن کانٹیکٹ کرے، جو بھی آپ کو اس ریڈنگ سے ریزونیٹڈ سچویشن میں فیل ہو رہا ہے اور آپ کو کلیئرٹی چاہیے، دین یو شوڈ گو ٹو دا ڈسکرپشن باکس، میرا نمبر مینشن ہے، آپ مجھ سے پرائیویٹ ریڈنگ لے سکتے ہیں۔ سنگل کویشچن 20 منٹس اور 30 منٹس، اٹس کمپلیٹلی یور چوائس۔ پرائیویٹ ریڈنگز آر ناٹ فار فری۔ ریڈنگ پسند آئے تو لائک کیجیے گا۔ آئی ایم ویٹنگ فار اے سرٹن ٹارگیٹ، اور میری خواہش ہے، خدا تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس سال کے اینڈ سے پہلے میں اپنا ٹارگیٹ اچیو کر لوں، تو آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ چینل کو لائک کر دیجیے پلیز پلیز پلیز، میری بہت ہمبل ریکویسٹ ہوگی آپ سے، جتنے بھی میکسیمم لوگوں کو آپ سبسکرپشن کے لیے کہہ سکتے ہیں، ان سے پلیز کہیے کہ وہ سبسکرائب کریں، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، ایک وہی والی بات کہ ایک بٹن ہی تو پریس کرنا ہوتا ہے، اور میرے لیے یہ چیز بہت میٹر کرتی ہے۔ تو آپ کا بے حد شکریہ، بائے بائے۔